ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप कैसे हैं? उम्मीद के आप अच्छे होंगे। संवेदा उर्दू वीडियो लेसन्स डाइट बल्लारी से मैं अब्दुल मालिक, गालिब स्कूल बल्लारी। इस ऑनलाइन क्लास में आप तमाम का समीम क़ल्ब से इस्तकबाल करता हूं और खुश आमदीद कहता हूं। आज 8वीं जमात के तलबा व तालिबात मेरे मुखातिब हैं। प्यारे बच्चों, कलम और नोटबुक लेकर तैयार हो जाएं और दर्स को गौर से सुनते हुए आज के इस सबक के अहम नुकात कलम बंद कीजिए। प्यारे बच्चों, आज की ऑनलाइन क्लास से अच्छी अच्छी बातों के साथ अच्छी अच्छी पढ़ाई भी करेंगे इंशाअल्लाह। खुश आमदीद। आज का सबक नज्म, गर्मी का मौसम, जिसका दूसरा हिस्सा। पहला हिस्सा आपने मालूम कर चुके होंगे। हम दूसरे हिस्से के लिए नज्म, गर्मी का मौसम आपके सामने सुनाया जाएगा। अजीज तलबा व तालिबात, हम 8वीं जमात की नौबहार अदब से एक बहुत प्यारी नज्म जिसका नाम है गर्मी का मौसम, सबक नंबर 7 है और सफ़ा नंबर 36 पर मौजूद है। ये हम नज्म पढ़ने जाएंगे। नज्म पढ़ने से पहले इस नज्म के अहम नुकात ये हैं। शायर का मुख्तसरन तारुफ, इयादा के सवालात व जवाबात। नज्म को तरन्नुम से पढ़ा जाएगा। अल्फाज व मानी, नज्म का पस मंजर, अशार की तशरीह करना, इस नज्म के खवाफी मालूम करना, मिसरों को तरतीब से जोड़ना या तरतीब देना, उर्दू सर्फ व नहू से गुफ्तगू करना, उर्दू सर्फ व नहू से गुफ्तगू करना यानी ग्रामर मालूम करना, इयादा के सवालात व जवाबात और आखिरी घर पर काम। इस नज्म के अहम नुकात ये हैं, आप नोट कीजिए। बच्चों, सबसे पहले शायर का मुख्तसर तारुफ। आप इस तस्वीर को जानते हैं कि यह तस्वीर है मौलाना इस्माइल मीठी। हमने पहले हिस्से में आपको दोहरा चुके हैं, अब मुख्तसरन आपके सामने इनका तारुफ करवाते चलो। मौलाना इस्माइल मीठी सन 1844 ईस्वी को मेरठ में पैदा हुए। मेरठ और सहारनपुर में एक अरसे तक बहैसियत फारसी मुअल्लिम अपनी खिदमत अंजाम दिए। सन 1899 ईस्वी को मुलाजिमत से सुबुकदोश हुए यानी कि रिटायर्ड हो गए। इसके बाद तसनीफ व तालीफ में अपनी सारी जिंदगी गुजार दी। आपने बच्चों के लिए बहुत सारी किताबें लिखी जो बहुत ही मशहूर हैं। इनके किताबें बहुत मशहूर हैं जो पहले दर्स में सुना है। आप सिर्फ शायर ही नहीं बल्कि एक अच्छे नस्र निगार भी हैं। इनके यहाँ उर्दू का तर्ज जदीद व कदीम दोनों मिलते हैं। तर्ज जदीद और कदीम दोनों मिलते हैं। इनकी खिदमात पर सरकार ने इनकी अदबी खिदमात से मुतासिर होकर इन्हें खान साहब के खिताब से नवाजा।
1 नवंबर 1917 ईस्वी को इस दारे पानी से कोच कर गए, यानी दुनिया से चले गए। बच्चों, आपने मालूम कर चुके हैं कि मौलाना इस्माइल मीठी का मुख्तसरन तारुफ। चलिए, आपको इन्हीं मुख्तसरन तारुफ से चंद सवालात पूछा जाएगा, आप जवाबात देंगे, मुझे उम्मीद है। मौलाना इस्माइल मीठी कब और कहां पैदा हुए? माशाअल्लाह, मौलाना इस्माइल मीठी 1844 ईस्वी को मीरठ में पैदा हुए। ये सही जवाब है। दूसरा सवाल है आपके लिए, मौलाना ने वजीफे याबी के बाद अपनी सारी जिंदगी कहां गुजारी? हाँ, आपका जवाब बिल्कुल सही रहा। मौलाना ने सुबुकदोश के बाद अपनी बकिया जिंदगी तसनीफ व तालीफ में लगा दी। आपके लिए तीसरा सवाल है, हुकूमत हिंद ने मौलाना को किस खिताब से नवाजा? हाँ, वेरी गुड, आपका जवाब बिल्कुल सही रहा। सरकार ने मौलाना को खान साहब के खिताब से नवाजा। वेरी गुड। चलिए बच्चों, आप, मुझे उम्मीद है कि आपने मौलाना का मुख्तसर तारुफ समझ में आ गया है और मुझे इसके जवाबात भी मिल चुके हैं। चलिए, अब हम इस नज्म को दोबारा पढ़ेंगे। गौर से सुनिए और आप भी इसको घर में तरन्नुम से पढ़ने की कोशिश कीजिए। मैं का आन पहुंचा है महीना, बहा चोटी से एड़ी तक पसीना, बजे 12 तो सूरज सर पे आया, हवा पैरों तले पोशीदा साया, चली लू ओ तड़ाके की पड़ी धूप, लपट है आग की गोया कड़ी धूप, जमी है या कोई जलता तवा है, कोई शोला है या पछवावा है, दर वो दीवार है गर्मी से तपते, दर वो दीवार है गर्मी से तपते, बनी आदम है मछली से तड़पते। बच्चों, हमने इन 5 अशार को पहले हिस्से में दोहरा चुके हैं। अब हमारा असल जो दूसरा हिस्से का यहां से शुरू होगा। परिंदे उड़ के हैं पानी पे गिरते, चरिंदे भी हैं घबराए से फिरते, दरिंदे छुप गए हैं झाड़ियों में, मगर डूबे पड़े हैं खाड़ियों में, न पूछो कुछ गरीबों के मकान की, जमी का फर्श है छत आसमां की, न पंखा है न टट्टी है न कमरा, जरा सी झोपड़ी मेहनत का समरा, अमीरों को मुबारक हो हवेली, अमीरों को मुबारक हो हवेली, गरीबों का भी है अल्लाह बेली। बच्चों, आपने इस नज्म को तरन्नुम से गौर से सुना है और आप भी इस नज्म को तरन्नुम से घर में पढ़ने की कोशिश कीजिए। बच्चों, अब हम इस नज्म का मुख्तसरन पस मंजर मालूम करेंगे, यानी कि नज्म के ताल्लुक से पिछले दौर में क्या हुआ है।
سال میں کئی موسم آتے ہیں. آپ جانتے ہیں بچے، موسم سرما، موسم گرما، موسم بہار اور موسم خزاں. اکثر اردو شعراء موسم گرما پر بہترین نظمیں لکھی ہیں. اسماعیل میرٹھی نے بھی گرمی کے موسم پر ایک کامیاب نظم لکھی ہے. اس نظم میں گرمی کے موسم کی بہترین اور صحیح عکاسی کی گئی ہے اور امیروں اور غریبوں کا موازنہ بھی بہت خوب ہے. یہ ہے پس منظر نظم کا. چلیے بچوں، اب ہم اس نظم کے الفاظ و معنی. در و دیوار، کنارہ کش دیوار کے کنارے، درندے جاندار، شعلہ آگ بگولا، کھاڑیوں گھاس پوس، بنی آدم آدم کی اولاد. یہ ہے اس نظم کے الفاظ و معنی. اب ہم اس نظم کے اشعار کو تشریح میں کریں گے. تشریح یوں ہے: پرندے اڑ کے ہیں پانی پہ گرتے، چرندے بھی ہیں گھبرائے سے پھرتے. اس شعر کا تشریح یہ ہے، جب انسانوں کا یہ حال ہو تو پھر پرندوں کا حال اللہ جانے. ہے نا بچوں؟ پرندے جہاں جہاں پانی نظر آتا ہے وہاں جا کر سکون اختیار کرتے ہیں اور اس گرمی سے گھبرا جاتے ہیں. اب انسان گرمی سے تڑپ کر کیا ہے، گھروں میں ٹھنڈے ٹھنڈے ماحول میں رہ کر زندگی گزارتے ہیں. تو پرندوں کا حال بولو، بے سہارا لوگوں کا بولو. ہے نا بھائی؟ تو ہم بھی کیا ہیں، گرمی سے ہم کیا ہے، گھبرا جاتے ہیں. 7واں شعر یہ ہے کہ اس شعر کا یوں ہے: درندے چھپ گئے ہیں جھاڑیوں میں مگر ڈوبے پڑے ہیں کھاڑیوں میں. اس شعر کی تشریح یوں ہے: اسی طرح درندے اور جانور کا بھی یہی حال ہے کہ درندے چھپ کر جھاڑیوں اور کھاڑیوں میں ڈوبے نظر آتے ہیں. وہ گرمی سے باہر نہیں نکلتے. نہ پوچھو کچھ غریبوں کے مکان کی، زمین کا فرش ہے چھت آسماں کی. اس شعر کا مطلب یوں ہے: درندے اور پرندوں کا یہ حال ہے تو غریب انسانوں کا کیا حال ہوگا. ذرا سوچئے بچوں، اندازہ لگایا کہ اس گرمی میں غریبوں کا حال مت پوچھو، کیونکہ ان کے مکان بھی کوئی پختہ مکان نہیں. جھاڑیوں کا، گھاس پھوس کا، ٹٹیوں کا، ہے نا بچوں؟ ان کی زمین کا فرش بھی آسمان جیسا کھلے میں نظر آتا ہے، اسی طرح چھت کی طرح لگتا ہے. مطلب اس قدر گرمی کے گویا سورج ان کے گھر پر بیٹھا ہوا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے. نہ پنکھا ہے نہ ٹٹی ہے نہ کمرہ، ذرا سی جھوپڑی محنت کا ثمرہ. دیکھیے بچوں، نہ پنکھا ہے نہ ٹٹی ہے نہ کمرہ، ذرا سی جھوپڑی محنت کا ثمرہ. اس شعر میں مولانا یوں بیان کرتے ہیں: غریبوں کے گھر میں نہ پنکھا رہتا، نہ ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے گھاس پھوس کا پردہ، نہ تو اطمینان بخش کمرہ ہوتا ہے. ان کی تو بس زندگی بھر کی کمائی ایک ذرا سی جھوپڑی ہوتی ہے. امیروں کو مبارک ہو حویلی، غریبوں کا بھی ہے اللہ بیلی. یہ واقعتاً ہے. مالدار اور امیروں کے گھر تو اے سی، فین، کولر اور فریج سے آباد ہیں. ہے نا بچوں؟ ہاں، امیروں کے گھر میں اے سی ہے اور فین ہے، کولر ہے، فریج ہے، سب ہے امیروں کے گھر میں. اور ہر اعتبار سے انہیں دیکھا جائے تو یوں لگتا ہے کہ ان کے گھروں میں جنت چھائی ہے. اور غریبوں کا حال اللہ ہی جانے. آپ نے نظم کو بخوبی تشریح سمجھ چکے ہیں نا بچوں؟ ماشاءاللہ. اس نظم کے خوافی معلوم کریں گے. خوافی یہ ہے کہ مہینہ پینا. آواز دیکھیے بیٹو بچوں، آپ نے آواز کو سنیے. مہینہ پینا،
आया साया, धूप धूप, तवा है हवा है, तपते तड़पते, गिरते फिरते, झाड़ियों में खाड़ियों में। मालूम कर रहे हैं, मकान की, आसमान की, कमरा समरा, हवेली बेली, ये हैं इस नज्म के खवाफी। खवाफी आप जानते हैं ना बेटा? हाँ, नज्म के खवाफी यानी कि एक अल्फाज नज्म के आखिरी में रदीफ और खाफिया जो कहते हैं, रदीफ से पहले जो आने वाले हैं, ये हैं खवाफी। चलिए बच्चों, अब हम इन मिसरों को मुकम्मल करने का तरीका, हमने नज्म को पढ़ा है और आपने सुना है। अब मिसरा है, परिंदे उड़ के हैं पानी पे गिरते हैं। अब बताइए कि आप दूसरा मिसरा क्या है? हाँ, तो दूसरा मिसरा यही है कि इसकी तरतीब यही है, परिंदे उड़ के हैं पानी पे गिरते, चरिंदे भी हैं घबराए से फिरते। है ना बच्चों? हाँ, परिंदे उड़ के हैं पानी पे गिरते। अब इसका दूसरा मिसरा आपको मालूम है, डैश मगर डूबे पड़े हैं खाड़ियों में। अब आपको इसका मिसरा देना होगा। अब समझिए, डैश जमीन का फर्श है, छत आसमां की, न पंखा है, न टट्टी है, न कमरा। अब डैश, इसी तरह डैश है मिसरा, गरीबों का भी है अल्लाह बेली। अब इसकी तरतीब आप बताइए बेटा। माशाअल्लाह, आपने बिल्कुल सही कहा, परिंदे उड़ के हैं पानी पे गिरते, चरिंदे भी हैं घबराए से फिरते, दरिंदे छुप गए हैं झाड़ियों में, मगर डूबे पड़े हैं खाड़ियों में। न पूछो कुछ गरीबों के मकान की, हाँ जमीन का फर्श है, छत आसमां की, न पंखा है, न टट्टी है, न कमरा, जरा सी झोपड़ी मेहनत का समरा। अमीरों को मुबारक हो हवेली, गरीबों का भी है अल्लाह बेली। आपने इन मिसरों को मुकम्मल करने का तरीका भी सीख चुके हैं। चलिए बच्चों, अब हम थोड़ा उर्दू कवायद यानी कि सर्फ व नहू, जिसको अंग्रेजी में ग्रामर कहते हैं, ग्रामर के ताल्लुक से हम चंद मालूमात हासिल करेंगे। सर्फ व नहू, तमहीद देखिए, हम जो आपस में बातचीत करते हैं, यही हमारी जुबान है। बातचीत बोलने और सुनने में आती है ना भाई? ये जुबान की इब्तिदाई सूरत है। इसके बाद दूसरा दर्जा इन शक्लों का है जो तहरीर में और पढ़ने में आती है ना बच्चों? हाँ, यानी तहरीर व तकरीर के कायम मुकाम पर है। तहरीर में लफ्ज मिसाल दूसरी बेजान अशिया के बेहस होते हैं, और जब तक कोई शख्स इनमें अपने दिमागी अमल से रूह नहीं फूंकता, ये मुर्दा रहते हैं। है ना भाई? आप समझ रहे हैं ना? जब तक कोई शख्स इनमें अपने दिमागी अमल से रूह नहीं फूंकता, ये मुर्दा रहते हैं। तहरीर में लफ्ज की सूरत एक ही रहती है, लेकिन बोलचाल में अक्सर औकात लहजे और मौके की मुनासिबत से इसी एक लफ्ज की कई सूरतें हो जाती हैं। इसलिए जुबान के कायदे बनाते वक्त पहले बोलचाल का ख्याल रखना चाहिए और इसके बाद तहरीर का। अंग्रेजी में एक फार्मूला है, यानी कि LSRW, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग। है ना भाई? इसी तरह जुबान में जो भी हो, हम जो बातचीत बोलने और सुनने में आती है, ये जुबान की इब्तिदाई सूरत है। चलिए बच्चों, इल्म सर्फ किसको कहते हैं? इल्म सर्फ में अल्फाज से बहस होती है। अल्फाज, जो भी हम अल्फाज देखें, अल्फाज गुफ्तगू में आते हैं और इसकी नकल लिखने में की जाती है। लफ्ज जुमले का कम से कम जुज होता है। हर लफ्ज के कुछ ना कुछ माने होते हैं, जिसके असल और सही माने बोलचाल
یا جملے میں آنے سے معلوم ہوتے ہیں۔ بعض الفاظ بے معنی یا محمل بھی ہوتے ہیں، لیکن ان کا تعلق قواعد سے نہیں ہے، اس لحاظ سے الفاظ کی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ اول مستقل کلمہ جو اپنی ذات سے پورے معنی رکھتے ہوں، مثلا انسان، آپ نے سنا ہو انسان، پہاڑ، زمین، دریا، آسمان، موسم وغیرہ۔ اب بتائیے بچوں کہ ان الفاظ کے کچھ معنی ہیں نہیں؟ ہاں، آپ نے جان چکے ہیں اس الفاظ کے معنی ہے۔ دوسرا غیر مستقل کلمہ جو اپنی ذات سے پورے معنی نہ رکھتے ہو، مثلا پر، نے، کو، کی، سے، جب، تک، کے، مگر وغیرہ۔ اب ہم دیکھیے انسان کے معنی ہیں اور پر کے معنی نہیں، پہاڑ کے معنی ہیں، نے کے معنی نہیں، کو کے معنی معلوم نہیں، کی کے معنی معلوم نہیں، سے کے معنی معلوم ہے بھائی، معلوم نہیں، مگر یہ الفاظ ہمیں کہاں ہمارے لیے ضروری ہے آپ جانتے ہیں۔ پہلا کلمہ، مستقل کلمہ کی 5 قسمیں ہیں۔ اسم وہ کلمہ ہے جو کسی شخص یا چیز یا جگہ کا نام ہو، کیا کہتے ہیں بھائی؟ اسم کہتے ہیں۔ اسم وہ لفظ ہے جو کسی شخص یا چیز یا جگہ کا نام ہو، مثلا حامد کا قلم گھر پر ہے۔ حامد شخص ہے، قلم چیز ہے، اور گھر کیا ہے؟ جگہ۔ اسم کہتے ہیں شخص، چیز، جگہ، ان کو کیا کہتے ہیں بھائی؟ ہم اسم کہتے ہیں۔ مستقل کلمے کے 5 قسموں میں سے پہلا قسم اسم، دوسرا صفت۔ صفت وہ لفظ ہے جس سے کسی اسم کی کیفیت یا حالت معلوم ہو، مثلا احمد کی ٹوپی لمبی ہے، رضیہ کے بال کالے ہیں، تاج محل بہت خوبصورت ہے۔ اب اس میں صفت کیا ہے بھائی؟ لمبی، کالے، خوبصورت، یہ صفت ہے۔ تیسرا ضمیر۔ ضمیر وہ لفظ ہے جو بجائے اسم کے استعمال ہوتا ہے، مثلا آپ، یہ، وہ، تم وغیرہ۔ فعل۔ فعل وہ لفظ ہے جس سے کسی شے کا ہونا یا کرنا ظاہر ہو، جیسے تماشا شروع ہوا ہے، اس نے خط لکھا ہے۔ کام کرنے والے کو یا جس سے کام کا صادر ہوا ہو اسے فاعل کہتے ہیں۔ جس شخص یا شے پر کام کا اثر پڑے وہ کیا کہلاتا ہے بھائی؟ فاعل کہلاتا ہے۔ فعل کی معنوں کے لحاظ سے 3 قسمیں ہیں، فعل لازم، فعل متعدی، یہ فعل لازم۔ فعل لازم وہ ہے جس میں کسی کام کا کرنا پایا جائے گا، اس کا اثر صرف کام کرنے والے یعنی فاعل تک رہے، جیسے احمد آیا، پپیا بولا وغیرہ، فعل لازم۔ دوسرا فعل متعدی۔ فعل متعدی وہ ہے جس کا اثر فاعل سے گزر کر مفعول تک پہنچے۔ مفعول یعنی جس پر فعل واقع ہو۔ فعل، اب آپ کو پہلے میں بتا چکا ہوں فعل، جیسے احمد نے خط لکھا، احمد نے خط لکھا، یہاں لکھا فعل ہے، احمد فاعل ہے اور خط مفعول ہے۔ احمد نے خط لکھا، احمد فاعل ہے، لکھا فعل ہے اور خط کیا ہے؟ مفعول ہے۔ دوسری مثال ہے سلیم نے سانپ مارا۔ اب بچے بتاؤ کہ سلیم فاعل ہے، سانپ مفعول ہے، اب فعل کون ہے بھی؟ فعل مارا۔ ویری گڈ، بالکل صحیح کہا، آپ کو سمجھ میں آ چکا ہے فعل متعدی۔ چلیے بیٹا فعل ناقص۔
فعل ناقص وہ ہے جو کسی پر اثر نہ ڈالے بلکہ کسی اثر کو ثابت کرے. جیسے احمد بیمار ہے، اس جملے میں فعل کا کرنا نہیں بلکہ ہونا پایا جاتا ہے. کرنا نہیں بلکہ ہونا پایا جاتا ہے. احمد جو یہاں فاعل ہے، کام کرنے والا نہیں بلکہ فعل کا سہنے والا، فعل کا سہنے والا ہے. اور بیمار خبری حالت ہے، یعنی اس کی حالت کی خبر دیتا. فعل ناقص اکثر ہونا، بننا، نکلنا، رہنا، پڑھنا، لکھنا، لگنا، نظر آنا، دکھائی دینا، ان میں ہونا، یہ فعل ناقص تو ہمیشہ فعل ناقص کے طور پر استعمال ہوتا ہے. جہاں بھی آپ جملے کے اندر ہونا ہے تو یہ فعل ناقص ہے. آپ اس کو اچھی طرح دماغ میں، ذہن میں رکھیے. متعلق فعل. متعلق فعل وہ الفاظ ہیں جن کا تعلق فعل سے ہوتا ہے اور وہ فعل کی مختلف کیفیتوں کو بتاتے ہیں. ان کی کئی قسمیں ہیں جو ذیل میں لکھی ہیں. نمبر 1، زمان یا وقت کے لیے. اب، جب، کب، جیسے، اب، جائے. جب کہوں آ جاؤ، فرمائیے آپ کب آئیں گے. ان کے علاوہ یہ الفاظ بھی بطور متعلق فعل استعمال ہوتے ہیں. آگے، آج کل، پرسوں، ترسوں، سویرے، اچانک وغیرہ، یہ زمان یا وقت کے طور پر ہمیں جملوں میں استعمال کرتے ہیں. اچھا بچوں، اب ہم اسم کی کتنے قسمیں ہیں معلوم کریں گے. اسم کی 2 قسمیں، اسم عام اور اسم خاص. اسم عام اسم نکیرہ اور اسم خاص اسم معرفہ. اسم عام اسم نکیرہ کو کہتے ہیں، یہ عربی لفظ ہے. کسی بھی ذات، جاندار یا بے جان، عام جگہ اور عام چیز کے نام کو اسم عام کہتے ہیں. جیسے مثلا عورت عام ہے، مرد عام، ہر ایک کہتا ہے عورت. عورت کا نام نہیں، ہاں عورت عام، مرد عام، لڑکا عام، بھینس عام، گائیں عام، گھر عام، مکان، شہر، سردی اور گرمی، یہ سب اس میں عام ہیں. اس میں عام کی کل 8 قسمیں ہیں. انشاءاللہ وہ ہم اگلی کلاس میں پڑھائیں گے. چلیے اب اس میں خاص، اس میں خاص کو اس میں معرفہ بھی کہتے ہیں. وہ لفظ یا کلمہ جو کسی خاص شخص یا خاص جگہ یا خاص نام کو ظاہر کرے، اسے اس میں خاص یا اس میں معرفہ کہتے ہیں. مثلا علاء الدین خلجی سنا ہوگا آپ نے، بابر بادشاہ، لال قلعہ، پانی پوری وغیرہ، یہ سب کیا ہے؟ خاص ہے. سمجھ میں آیا بیٹا؟ اس میں عام اور اس میں خاص. چلیے آپ کو تمام نظم کی کیفیت اور نظم کی تشریح، مولانا کا تعارف اور چند ہم نے آپ کو کیا دیے تھے بھائی؟ ہاں، سرگرمیاں سے واقف ہو چکے ہیں. اب ہم گھر پر کام دیں گے. گھر پر کام یہ ہے کہ پہلا سوال اس میں عام اور اس میں خاص کی تعریف کیجئے. دوسرا سوال فعل کی تعریف بیان کرتے ہوئے اس کے اقسام بیان کیجئے. تیسرا سوال مولانا اسماعیل میرٹھی کا تعارف اپنے الفاظ میں لکھیے. بچوں وقت کے تقاضے پر وقت ختم ہونے آ رہا ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی کلاس میں، مجھے امید ہے کہ آج کی اس آن لائن کلاس کا سبق آپ سب کی سمجھ میں آ گیا ہوگا نا بچوں؟ اب مجھے اجازت دیجیے کہ انشاءاللہ پھر ملیں گے. جزاک اللہ خیرا. اللہ حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.